औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जहाँ चाँद गिरहन और सूरज गिरहन में इतने नायाब अमल आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं, तो वहाँ पर क्यों ना हज़रात का एक ऐसा अजीब और ऐसा अनमोल अमल आपकी खिदमत में पेश कर दें ताकि आप किसी भी चीज़ का पता लगा सकें। दोस्तों, ये हज़रात ऐसी ज़बरदस्त हज़रात हैं कि इस हज़रात की मदद से आप जादू करने वाले का, चोरी करने वाले का, और जहाँ पर उसने चोरी का सामान बेचा है उसका जादू किसने किया है और किससे करवाया है और कहाँ पर दफन है, ये भी मालूम कर सकते हैं। फ़लाँ शख्स के किसके साथ नाजायज़ ताल्लुकात हैं, वो सारा आप टीवी के स्क्रीन की तरह देख सकते हैं। दोस्तों, हमने जितने भी अमाल आपकी खिदमत में पेश कर किए हैं वो सब मुजरिबुल मुजरिब हैं, और ये नक्श भी ऐसे समझे कि इतना ज़बरदस्त हैं, जब आप करेंगे इसके रमूज़ आप पर खुलते जाएंगे। दोस्तों, इसके ज़रिए से आप किसी का भी पता लगा सकते हैं। अगर किसी ने आपसे पैसे लेकर वो भाग गया हो, कहीं पर छुप गया हो, तो उसका एड्रेस भी पता करवा सकते हैं, सारा कुछ पता कर सकते हैं। लेकिन ये है कि आप किसी की इज़्ज़त ख़राब करने के लिए या फिर किसी के बारे में खामख़ा मालूमात लेने के बारे में आप इससे मालूमात नहीं कर सकते, वरना इसके अमल के जो माकिलात हैं वो आपके दुश्मन हो जाएंगे और तरह तरह की मुसीबतों का आप शिकार होंगे। तो दोस्तों, सिर्फ जायज़ मकसद के लिए ही इसको इस्तेमाल करें, और इंशाअल्लाह जैसे ही आप इस पर अमल करेंगे तो इतना फ़ायदा और इतनी बेहतर हाज़रात आपने कहीं नहीं देगी। दोस्तों, इसका एक तरीका तो चाँद या सूरज ग्रहण का है, और एक इसका मुस्तकिल जो आप बड़ों को दिखा सकते हैं। ये हाज़रात सिर्फ़ आप छोटों पर कर सकते हैं, बड़ों पर हाज़रात कैसे करेंगे और उसकी ज़कात फिर कैसे अदा करेंगे, तो इसका हम जो हमारा हाज़रात का चैनल है उस पर इंशाल्लाह अनकरीब हम वीडियो अपलोड करेंगे। तो दोस्तों, बाकी हाज़रात के हवाले से हमारे नए चैनल अमलियात टीचर पर आप उसके सारे कवायद पढ़ लें कि हज़रात आपने किस तरीके से करनी है। दोस्तों, यहाँ पर हज़रात का अमल, इस नक्श को आपने चाँद गिरहन के वक़्त ही लिखना है, और ये पहले से भी मैं लिख देता, लेकिन ये फिर आपको समझ नहीं आएगा, तो इसलिए मैं अब भी लिख देता हूँ ताकि आप भी मेरे बताए हुए तरीके से आप लिखें। ऐसे आपने 2 लकीरें लगानी है और ऐसे आपने 3। ठीक है ना दोस्तों। अब बाज़ तावीज़ात का जो है वो आतिशी, बादी, खाकी, आबी, ये मामला होता है। इसमें कुछ भी मामला नहीं है। यहाँ पर आपने 130 लिखना है, यहाँ पर 130, ऐसे इस तरीके से आपने इस नक्श को भरना है। हर खाने में बस 130 आपने लिखना है, लेकिन ये ख्याल करें कि आपने शुरू इस खाने से करना है, और नक्श लिखने के दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी। इस नक्श को चांद गिरहन में लिखते वक्त आपने अपना हिसार आयतुल कुर्सी और चारों कुल 3-3 बार पढ़कर अपने हाथों पे दम करके फिर अपने सर से पाँव तक आपने फेरने हैं। जब आप ये लिख देंगे तो इसके बाद आपने यहाँ पर ये देखिए 130 ये आपने लिखना है, 130, अब 130 यहाँ पर ऐसे लिख दें। ठीक है दोस्तों, तो ये तो नक्श हुआ। इसके बाद अब इससे आप अपने नक्श लिख लिया। अब ये नीचे जो मैंने लिख दिया है ये मैं पढ़कर आपको सुनाता हूँ ताकि आप फिर ज़बर ज़ेर अपनी मर्जी से इस पे लगाएं। ये है अबजद, होवज, हूती, कलेमन, साफस, कुरशत, सखस, दज़ग। ठीक है ना। इसको इस तरीके से आपने पढ़ना है, और इस पर आपने 1002 मरतबा ये पढ़कर इस पर दम करना है।
اب آپ نے جب یہ پڑھ کر اس پر دم کر دیا، اس کا تعویذ بنا لیں، فولڈ کر کے اس کا تعویذ بنا لیں۔ اب روزانہ اس کو آپ نے 61 بار، جب تک آپ چاہیں کہ میں اس نقش سے کام لوں، حضرات سے کام لوں، تو آپ نے یہ جو ہے نا یہ 61 بار پڑھنا ہے ڈیلی۔ آپ کسی بھی وقت، اس کی کوئی پابندی نہیں ہے، آخر آپ درود شریف پڑھیں گے بھی نہیں بھی پڑھیں گے، اس کی کوئی قید نہیں ہے۔ اس کا آپ تعویذ بنا لیں گے۔ اچھا دوستو، اب اس کو آپ آئینے پر، آپ نے ایسا آئینہ لینا ہوگا، اس پر آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اب میں آئینے پر آپ کو کر کے دکھاتا ہوں۔ اس کو آپ نے یوں کرنا ہے، تعویذ اچھی طرح پہلے فولڈ کرنا ہے۔ دیکھیے مثال کے طور پر آپ نے دیکھا کہ یہ تعویذ ہیں، اس کو میں نے اچھی طرح فولڈ کر دیا۔ یہ والا تعویذ ہے، اس کو میں نے فولڈ کر دیا۔ اب میں نے اس طرح بچے کو آئینہ دیا کہ آپ اس طرح پکڑے۔ اب بچے نے آئینہ ایسے نہیں، ایسے پکڑنا ہوگا جو چھوٹا آئینہ عام بازار سے مل جاتا ہے۔ اب اس نے تعویذ یوں رکھ کے پیچھے سے ایسے پکڑنا ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ تعویذ جو ہے وہ پیچھے ہوگا۔ اب جس بچے کو آپ نے یہ دیا ہے، وہ اس کی عمر تقریباً 14 سال سے کم ہونی چاہیے، زیادہ نہ ہو، یا پھر سب سے بہتر جو ہے وہ 12 سال کا بچہ ہے، اس سے کم ہو زیادہ نہ ہو۔ تو اس کو آپ نے کہنا ہے کہ یہ یوں نزدیک پکڑ کے اس میں اپنی سیدھی آنکھ دیکھنی ہے، تاکہ اس کو یہاں پر اپنی، یہ مطلب یہ ہے میرے کہنے کا کہ یہ اتنا نزدیک اس نے پکڑنا ہوگا کہ اس کی سیدھی آنکھ اس میں نظر آئے، ٹھیک ہے نا؟ اس بچے کو آپ نے کہنا ہے کہ یہ جو سیدھی آپ کی رائٹ آنکھ ہے، اس کو آپ نے دیکھنا ہے۔ اب آپ نے یہی عمل 33 بار پڑھ کے اس بچے پر اور آئینے پر دم کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ 33 مرتبہ یہ پڑھیں گے، آئینے پہ دم کریں گے، بچے پہ دم کریں گے، بچے کی جو آنکھ پتلی ہوگی کالی، وہ آہستہ آہستہ سے بڑی ہوگی، گول دائرے کی شکل اختیار کر لے گی۔ اب بچے سے آپ پوچھیں کہ آپ کی آنکھ کی جو پتلیاں وہ کالی ہو گئی ہیں، وہ آپ سے کہے کہ بالکل ایک میدان سا بن گئے۔ جب بچہ یہ کہے تو آپ نے یہ کہنا ہے، یہ اپنے ذہن میں رکھے کہ آپ نے کہنا ہے کہ اے اس تعویذ اور اس عمل کے خادم حاضر ہوں، ٹھیک ہے نا دوستو؟ میں یہاں پر لکھ کر بھی دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو؟ نیچے دیکھیں، اے اس تعویذ کے خادم حاضر ہو جاؤ۔ تو اس میں ایک بندہ آ جائے گا جو بچے کو دیکھے گا کہ ایک بندہ ہے۔ اب آپ نے اس کے ذریعے سے اس کو، بچے کے ذریعے سے اس کو سلام کروانا ہے کہ میرا سلام اس سے کہہ دے۔ جب سلام کہہ دے تو آپ نے کہنا ہے کہ بچے سے کہ اس سے کہو کہ اے خادم، اس تعویذ کے مولوی صاحب کو بلائیں، ٹھیک ہے نا؟ مولوی صاحب کو بلائیں، اس تعویذ کے مولوی صاحب کو بلائیں۔ میں یہاں پر لکھ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو؟ یہ ایسے لکھنا ہے، اے خادم مولوی صاحب کو بلائیں۔ تو اس کے ساتھ دوسرا بندہ آ جائے گا، اس کے سر پر عمامہ ہوگا اور اس نے سفید کپڑے پہنے ہوں گے۔ اب اس سے آپ پہلے سلام کہیں، اس کے بعد آپ اس سے سوال جواب پوچھیں۔ اچھا یہ حضرات ہیں، اس میں آپ یہ نہیں پوچھ سکتے کہ میرے پیپر جو ہے میں نے دیا وہ پاس ہوں گے یا نہیں، یہ آپ نہیں پوچھ سکتے، یہ غلط جواب دیں گے۔ آپ یہ نہیں پوچھ سکتے یہ جو میری بیوی کا حمل ہے اس میں بیٹا ہوگا بیٹی، مطلب غیب کی بات آپ اس طریقے سے نہیں، جو ابھی وقوع نہیں ہوئی، چوری ہوئی ہے تو یہ غیب نہیں ہے، یہ ہوئی ہے۔ جو بات ہو جائے وہ غیب نہیں ہوتی۔ اس طرح آپ مجھ پہ تعویذات کس نے کرائے، تو وہ مولوی صاحب آپ کو جو ہے نا آئینے میں پورا دکھائے گا۔ اس کے بعد آپ ان سے یہ بھی پوچھ سکتے کس سے کروائے ہیں، کہاں پہ ہیں، یہ گمشدہ بندہ کس جگہ پہ ہے، یہ کہاں پر رہتا ہے، اس کی تعلقات کس سے ہیں، یہ سارا کچھ وہ آپ کو بتائے گا۔ لیکن دوستو یہ یاد رکھے کہ کسی کی ماں بہن یا پھر بیٹی کی یا پھر کسی کی بیٹے کی عزت خواہ آپ اس حضرات کے ذریعے سے پتہ نہ کروائے۔ اول تو وہ بتائے گئے نہیں، بلکہ الٹے یہ اس عمل کے جو مکلات ہیں، یہ جو دو آدمی حاضر ہوتے ہیں، یہ آپ کے دشمن بن جائے گے۔ دوستو اس عمل کی تمام ان دوستوں کو اجازت ہے جو ہماری ہر ویڈیو لائکس بھی کرتے ہیں اور اس پر ہمارے چینل کے سبسکرائبر بھی ہیں۔ اور دوستو دعا میں خصوصی مجھے بھی یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو تمام مصیبتوں سے بچائے۔
اور اللہ تعالیٰ تمام بلیات سے ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستو دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔